زبور 61 اے خدا میری فریاد سن میری دعا پر توجہ کر میں اپنی افسردہ دلی میں زمین کی انتہا سے تجھے پکاروں گا تو مجھے اس چٹان پر لے چل جو مجھ سے اونچی ہے کیونکہ تو میری پناہ رہا ہے اور دشمن سے بچنے کے لیے اونچا برج میں ہمیشہ تیرے خیمہ میں رہوں گا میں تیرے پروں کے سایہ میں پناہ لوں گا کیونکہ اے خدا تو نے میری منتیں قبول کی ہیں تو نے مجھے ان لوگوں کی سی میراث بخشی ہے جو تیرے نام سے ڈرتے ہیں تو بادشاہ کی عمر دراز کرے گا اس کی عمر بہت سی پشتوں کے برابر ہوگی وہ خدا کے حضور ہمیشہ قائم رہے گا تو شفقت اور سچائی کو اس کی حفاظت کے لیے مہیا کر یوں میں ہمیشہ تیری مدا سرائی کروں گا تاکہ روزانہ اپنی منتیں پوری کروں